अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस साल 2024 का हज शुरू होने वाला है, तो मैंने सोचा कि आज का वीडियो इसी हज के हवाले से बनाते हैं। पिछले साल अल्लाह ने मुझे हज की तौफ़ीक़ अता फ़रमाया और जो वहाँ जाकर के मैंने सीखा, जो एक्सपीरियंस हासिल किया, वो आप लोगों से मैं शेयर करना चाहता हूँ। ख़ास करके जो लोग पहली बार हज के लिए जा रहे हैं, वहाँ पे जाने के बाद क्या क्या चीज़ों का ख़्याल रखना है, तो वो सब इंशाल्लाह मैं अपने वीडियो में बहुत ही ब्रीफ में इंशाल्लाह उसको डिस्कस करूँगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, जिसका उर्दू का तर्जुमा है, अल्लाह का हक़ है अपने बंदों पर कि वह हज करें उसके इस घर का जो कोई भी इस्तेदाद रखता हो, और जो इनकार करेगा तो अल्लाह तमाम जहां वालों से गनी है। इस आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है कि हर उस शख्स से कि उसका हक़ है कि बंदों पे कि वो आकर हज करें, यानी जिनके ऊपर इसकी इस्तेदाद हो कि वो हज के लिए जा सकते हों, तो वो हज ज़रूर करें। ये फ़र्ज़ है, इस्लाम के 5 अरकान में से एक अहम अरकान हज करना भी है। और जो लोग बावजूद इसके कि इस्तेदाद रखते हों अगर हज के लिए नहीं जाते हैं, तो अल्लाह ताला उनका उनसे कोई वादा नहीं, अल्लाह ताला उनसे बरी ज़िम्मा है। तो ये बहुत ही सख्त आयत हैं और सख्त वईद है हम सब के लिए कि हम जब अक्सर क्या करते हैं कि जब हमारे साथ रिटायरमेंट का एज हो जाता है, जब हम अपने सारे कामों से फ़ारिग हो जाते हैं, तब फिर हम हज का इरादा करते हैं, जो कि मुनासिब नहीं है। जब भी इस्तेदाद अल्लाह ताला दे तो हमें पहली फ़ुर्सत में हज को अदा करना चाहिए, ताकि अगर हम खुदा न खास्ता अगर हमारी वफ़ात होती है तो अल्लाह ताला के बारगाह में एज़ ए मुस्लिम पेश हों। हज के बारे में जब हम बात करते हैं तो आप उसको एक तरह से रिहर्सल कह सकते हैं कि क़यामत का एक रिहर्सल है अल्लाह से मुलाक़ात का, कि क़यामत में जिस तरह से सारी इंसानियत जमा की जाएगी, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के क़यामत तक के जितने इंसान हैं वो सारे लोग जमा किए जाएंगे और हर शख्स से उसके आमाल का पूछ होगा। जो कामयाब होगा उसको सर्टिफ़िकेट उसके दाहिने हाथ में मिलेगा, और जो नाकाम होगा उसका सर्टिफ़िकेट उसे बाएं हाथ में मिलेगा। तो उस तरह से वहाँ पे हर किसी की कोशिश होती है कि कैसे वो अल्लाह की खुशनुदी हासिल कर ले, कैसे वो जहन्नम से बचकर जन्नत में जाने वाला बन जाए। ठीक उसी तरह हज में आप देखेंगे कि 3-4 लाख लोगों का एक हुजूम रहता है मीना में, अरफात में, मुज़दलिफ़ा में, और हर शख्स यही कोशिश करता है कि कैसे वो अल्लाह की रज़ा हासिल कर ले, कैसे उसकी मग़फ़रत हो जाए, कैसे वो उससे रब के क़रीब हो जाए और अपने गुनाहों से वो निदामत होता है, शर्मिंदा होता है। ख़ास करके आप अरफात में देखेंगे कि वहाँ पे लोग इज्तिमाई दुआएं होती हैं, इनफ़रादी दुआ होती है, लोग ज़ारो ख़तार जज्बात में आकर बहुत ज़्यादा निदामत होते हैं, अल्लाह से गुनाहों की बख्शिश करते हैं, माफ़ी मांगते हैं, और अरफात के दिन अल्लाह ताला गुनाहों को, इंसानों के गुनाहों को, मुसलमानों को, हर को अल्लाह ताला बख्शता है। तो जब हम वहाँ पहुँचते हैं हज के लिए, तो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिसको इंसान प्लान करता है, उस प्लान के हिसाब से वो चीज़ नहीं हो पाती है। बस का, होटल से आपको मस्जिद हरम जाना, खाने पीने के में कुछ ऊंच नीच हो सकती है, सोने पड़ने में ऊंच नीच हो सकती है, सहूलतें थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती हैं। तो उन सारी चीज़ों को हमें बर्दाश्त करना है, और सिर्फ़ इसलिए कि अल्लाह ताला ने जो है कि हमें जो है अपने घर में बुलाया है, और वहाँ पे लोगों के हुजूम की वजह कर जो तकलीफ़ें परेशानी चाहे वो मीना में आती हो, चाहे कहीं भी मुज़दलिफ़ा में, तो उन सब को बस सब्र करना है। अल्लाह ने कहा कि सब्र का बदला जन्नत है। तो वहाँ पे चीज़ें ऐसी हैं जिसको हलाल चीज़ों को भी वहाँ पे नहीं करना है। जैसे आप गुस्ल दौरान एहराम आप गुस्ल करें तो आपको साबुन नहीं लगाना है, खुशबू नहीं लगाना है, कोई शिकार नहीं करना है, नाखून नहीं काटना है। ये सारी चीज़ें जो है पाबंदियाँ हैं, इस पर हमें रुक जाना है। तो हज पे जब हम जाते हैं तो बेसिकली वहाँ पे 5 दिन उसके मेन होते हैं। 5 दिन जो हज के अय्याम जो हैं वो मेन होते हैं, और उसमें एहराम जो है वो बेसिकली 2.5 दिन का होता है। तो जब हम वहाँ पे 8 ज़िलहिज, 9 ज़िलहिज, 10, 11 और 12 ज़िलहिज को हम
وہاں پہ مینا کے لیے روانہ ہوتے ہیں، اور وہاں پہ 8 ذی الحجہ کو فجر کے بعد روانہ ہوتے ہیں، اور ظہر سے پہلے ہم مینا پہنچ جاتے ہیں، اور وہاں جا کر ہم ظہر کی نماز، عصر، مغرب، عشاء اور 9 ذی الحجہ کی فجر وہاں 5 نماز پڑھتے ہیں جو کہ سنت ہے۔ پھر 9 ذی الحجہ کو وہ دن آتا ہے جس کا ہم سب کو، ہر حاجی کو، ہر کوئی انتظار ہوتا ہے، وہ یوم العرفات ہے۔ بتاتے ہیں کہ عرفات ہی اصل حج ہے۔ وہ عرفات وہ میدان ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ گناہوں کو بخشتے ہیں اور حج کی قبولیت ہوتی ہے۔ جو شخص اگر بہت زیادہ تکلیف میں ہے اور وہ معذور ہے، پھر بھی اس کو کسی طرح سے وہاں پہ عرفات میں لایا جاتا ہے تاکہ وہاں پہ وہ اس پہ شریک ہو جائے۔ ایک لمحے کے لیے بھی اگر وہاں رک جاتا ہے تو وہ اس کا حج قبول ہو جائے گا۔ اور جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہاں پہ بہت زیادہ دعا، استغفار اور گناہوں سے معافی مانگنا ہے۔ پھر یہ عرفات میں ہم لوگ مغرب کے بعد، غروب آفتاب کے بعد پھر مزدلفہ کے لیے نکلتے ہیں۔ مزدلفہ میں ساری رات ہمیں اوپن میں سونا ہے وہاں پہ، اور وہاں پہ کوئی شیڈ نہیں، کوئی چادر یا کمبل نہیں اوڑھنا ہے، اور کھلے آسمان کے نیچے ہم سب کو وہاں رات بسر کرنی ہے۔ پھر ہم لوگ اس کے لیے تیسرے دن یعنی 10 ذی الحجہ کو ہم لوگ پھر واپس مینا آتے ہیں، اور وہاں آ کر کے پھر ہم لوگ رمی کرتے ہیں، شیطان کو کنکری مارنا، قربانی ہوتی ہے، اور پھر حلق ہوتا ہے۔ اب یہ عمل کرنے کے بعد اب احرام کی پابندیوں سے باہر نکل آتے ہیں۔ پھر انسان غسل کر کے پھر اپنے نارمل لباس پہنتا ہے، خوشبو لگا سکتا ہے۔ پھر 11 اور 12 ذی الحجہ کو وہ مینا میں قیام کرے گا، رات میں وہاں قیام ہوگی، اور وہاں پہ اسے رمی کرنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ادا کرنے کے بعد پھر مکہ کی واپسی ہوتی ہے۔ اور ایک امپورٹنٹ پوائنٹس جس کو ہمیں کنسیڈر کرنا ہے حج کے دوران، جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ ہے کہ اپنے ساتھ جو ہے کہ آپ کے جتنے سب سے زیادہ کمفرٹیبل لباس ہو اسی کو اپنے ساتھ لے جائیں، اور اپنی ضروری دواؤں کو ساتھ لے جائیں جو آپ ڈیلی یوز کرتے ہیں، میڈیسینس وغیرہ، اس کو اپنے ساتھ رکھیں، اور اپنا ایک لوکل سم ضرور رکھیں، سعودی کا لوکل سم ضرور لے لیں وہاں پہ۔ اکثر وہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ لاکھوں کی بھیڑ ہوتی ہے تو وہاں پہ لوگ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں تو ملنا مشکل ہوتا ہے۔ ابھی لاسٹ ایئر میں جب مسجد حرم کے باہر تھا تو ایک ضعیف خاتون تھیں، بہت زار و خطار رو رہی تھیں کہ ان کا ہسبینڈ 2-3 گھنٹے پہلے گیا تھا وضو کرنے کے لیے، اس کے بعد سے لوٹا نہیں ہے، اور نہ ہسبینڈ کے پاس موبائل تھا نہ ان کے پاس موبائل، اور کوئی کانٹیکٹ کرنے کا کوئی ذریعہ نہیں، اور جس ایجنسی کی طرف سے آئی تھیں وہ نمبر بھی کام نہیں کر رہا تھا۔ تو وہ میں نے کوشش کیا اپنے طور پہ، لیکن پتہ نہیں ان کو ملاقات ہوئی کہ نہیں ہوئی۔ تو یہ سچویشن سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے ساتھ ایک موبائل اور لوکل سعودی سم ضرور رکھیں۔ اپنے ساتھ کچھ نمکین چیزیں گھر سے بنا کر ضرور لے جائیں، اور کچھ کھجور رکھ لیں، خاص کر کے اگر آپ مسجد حرم جا رہے ہیں تو وہاں نماز پڑھنے کے دوران آپ کو پھر ظہر، عصر، مغرب، اکثر لوگ وہاں پہ نماز وغیرہ پڑھتے ہیں تو باہر نکلنا پھر مشکل ہوتا ہے۔ اگر آپ باہر جائیں گے کھانے پینے کے لیے تو پھر واپس مسجد آنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو آپ مسجد میں قیام اگر کرنا چاہتے ہیں تو اپنے ساتھ کچھ نمکین چیزیں، سوکھی چیزیں ضرور رکھیں۔ ایک امپورٹنٹ چیز کہ جس دن جمعہ ہو تو اس دن آپ صبح کوشش کریں کہ جتنے صبح ہو سکے آپ مسجد حرم پہنچ جائیں۔ اگر آپ تاخیر کریں گے تو آپ کو راستے میں ہی نماز پڑھنی ہوگی، اور وہاں پہ گرمی شدید ہوتی ہے، شدت کی گرمی ہوتی ہے، کوئی وہاں پہ شیڈو نہیں ہوتا ہے، تو وہ تکلیف پریشانی بہت زیادہ ہوتی ہے، لوگ پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو پہلی کوشش کرنی ہے کہ مسجد پہلے پہنچیں۔ اگر آپ کی تاخیر ہو جائے تو اپنے ساتھ چھاتا کو ضرور رکھیں دھوپ سے بچنے کے لیے، اور ایک اسپرے باٹل آتا ہے، اس اسپرے باٹل کو اپنے ساتھ رکھیں تاکہ وقتاً آپ اس کو اپنے چہرے پہ اور سر پہ اسپرے کر سکیں۔ اور آخری پوائنٹ کہ سب سے اہم ہے کہ اب میں اپنے ساتھ جو ہے کہ اپنے لوگوں کا، اور خاص کر کے جو بزرگ ہیں، جو لوگ ایج والے ہیں، کمزور ہیں، ان کا ہم خیال رکھیں۔ ان کا جو حج سے پہلی بار آتے ہیں اپنے گھر کو چھوڑ کر کے، تو ان کی ہم مدد ضرور کریں۔ تو انشاءاللہ اس طرح سے ہم کریں گے تو اللہ سے ذات سے امید ہے کہ اللہ تعالی ہمارے حج کو قبول فرمائے اور سفر کو آسان فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔